बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, अगर आपको याद हो जब इमरान खान साहब का दौर इक़्तिदार था तो 2019 में जब ख्वाजा साहब क्लेम करते हैं कि मेरी मुलाकातें होना स्टार्ट हो गई थी जनरल फैज़ रिटायर्ड से, और क्या मामलात एट दैट टाइम चल रहे थे, तो आप और मैं कोई सोच भी नहीं सकते थे कि बैकएंड पे क्या चीज़ें चल रही हैं। एक सफ़ा पूरी ताकत में चल रहा था, सेम पेज था। आर्मी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की गवर्नमेंट के अंदर कोई भी दरार बज़ाहिर नज़र नहीं आती थी, लेकिन अब ये 18 में इलेक्शन हुए थे, 19 में ये कहानियाँ स्टार्ट हो गई थी। तो अब उस सिनेरियो को जहन में रखते हुए आज के दिन पे आ जाइए। दो तीन डेवलपमेंट्स हैं, इनको ज़रा ज़हन में रख के फिर वो सारा सोचिएगा कि व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। आज मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर पे एक बैठक होती है। उस बैठक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूद है। उस बैठक के अंदर अचकज़ई साहब मौजूद हैं। उस बैठक के अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब मौजूद हैं। उस बैठक के अंदर साबिका वज़ीर आज़म जनाब अब्बास साहब मौजूद हैं। उसमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब मौजूद हैं। ये तमाम लोग मिलते हैं, इकट्ठे होते हैं, और इससे पहले काफ़ी सारी सियासी जमातों की अलग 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 मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकातें जारी थी काफ़ी टाइम से। ये आज सब इकट्ठे होते हैं, मिलते हैं, लंबी चौड़ी मुलाकात होती है। मुलाकात के बाद ये बाहर निकलते हैं तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब एक एलामिया पढ़ के सुनाते हैं। अब ये दो तीन चीज़ें बड़ी सिग्निफिकेंट हैं, नोट करने वाली हैं कि ये एलामिया कौन पढ़ रहा है। साबिका वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब। उनके साथ कौन खड़ा हुआ है? मौलाना फजलुर रहमान साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद अगर किसी एक सियासी जमात की शख्सियत के पास स्ट्रीट पावर मौजूद है तो उनका नाम है मौलाना फजलुर रहमान साहब। अब इन तमाम चीज़ों का ज़रा ये क्लिप है जो एलामिया पढ़ा शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, ज़रा ये क्लिप सुन लीजिए, फिर इसके ऊपर आगे बात करते हैं। इजलास में इस बात पर भी इतफाक किया गया कि मुल्क में जारी फसाइयत और रियासती जबर का फौरी खात्मा किया जाए और सियासी कैदियों को फिलफौर रिहा किया जाए। पीका जैसे काले कानून को फिलफौर खत्म किया जाए और इजलास में यह भी इतफाक हुआ कि आइंदा लाएमल के लिए सियासी रहनुमाओं में ये जो आज पेशरफ्त हुई है इसको बढ़ाने के लिए, इसको मौसर बनाने के लिए और इसकी अवामी हमायत हासिल करने का ये सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। क्लिप आपने सुन लिया। दो तीन डिमांड्स, सियासी कैदी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे पहली डिमांड सियासी कैदी रिहा किया जाए। व्हेन इट कम्स टू पॉलिटिकल प्रिजनर्स, दैट मीन्स साबिका वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब टू, दैट इंक्लूड्स डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, दैट इंक्लूड्स उमर सरफराज चीमा साहब और बाकी सैकड़ों हज़ारों कारकुनान जो तहरीक इंसाफ के पूरे मुल्क के अंदर गिरफ्तार है, उनकी रिहाई। नए इलेक्शन का मुतालबा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब ये तमाम सियासी जमातें, मतलब इमेजिन कीजिए ना कि इस वक्त हुकूमत में कौन है? पीपल्स पार्टी, PMLN। मैंडेट किस किस्म का है? ये सियासी जमातें बार बार चीख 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 के कह रही हैं कि ये गैर मुंतखब शुदा लोग हैं, ये गैर मुंतखब शुदा लोग हैं। इसमें जो सबसे सिग्निफिकेंट चेंज मेरे नज़दीक है वो इवेंट्स हैं। आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिया के अंदर तहरीक इंसाफ, डिजिटल दहशतगर्दी, किसी भी किस्म की पॉलिटिकल एक्टिविटी के ऊपर कोई कमेंट नहीं आया। कोई भी उसके अंदर, मतलब मे भी वहाँ पे डिस्कशन हुई हो, हमें तो नहीं पता, लेकिन जो एलामिया आया करता था उसमें डिजिटल दहशतगर्दी और इन चीज़ों को जिक्र किया जाता था। माजी में इस दफ़ा नहीं किया गया। इसी तरह आगे चलिए तो ये सारी सियासी जमातें जो इकट्ठी हो रही हैं, बज़ाहिर लगता ये है कि सफ़ बंदी पाकिस्तान के अंदर, सियासी सफ़ बंदी तब्दील हो रही है। अभी रिसेंट पास्ट के अंदर शहबाज शरीफ साहब की एक स्टेटमेंट मत भूलिएगा जिसमें कह रहे बहुत सारे वसवसे हैं। वो वसवसे जो है ना, एक्सपीरियंस जो है थोड़ा बहुत, उससे मैं आई कैन टेल यू कि जब ये मुलाकातें अपोजिशन के साथ स्टैब्लिशमेंट की चल रही होती हैं तो एट दैट टाइम शायद गवर्नमेंट को बेचारी को ख्वाबो ख्याल में भी नहीं होता, उनको कुछ पता नहीं होता कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। और शायद वही वसवसे हैं जिनका जिक्र शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं। अब थोड़ी देर के लिए भूल जाइए कि सारे डिफरेंसेस एक साइड पर रख दीजिए और फिर इमेजिन कीजिए कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की सियासी जमात, दीनी मजहबी जो उनके सारे मामलात हैं, एक्सक्यूज़ मी, वो मामलात एक साइड पर रख के ज़रा सोचिए कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का पॉलिटिकल विंग, उनकी सियासी जमात JUIF, वो हज़ारों लाखों कारकुनान जस्ट लाइक दैट इकट्ठे कर सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ मिल जाती है। अचकज़ई साहब उनके साथ पहले मौजूद हैं, महमूद अचकज़ई साहब पहले उनके साथ मौजूद हैं। जब ये तमाम लोग इकट्ठे होकर कोई मार्च, कोई धरना, कोई जलसा, कोई जुलूस या पॉलिटिकल कैंपेन का आगाज़ करते हैं तो वो मनाजिर क्या होंगे?
اس میں ایک لمبا چوڑا بیک گراؤنڈ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا اور پاکستان تحریک انصاف کا، مد مقابل الیکشن لڑتے ہیں تھرو آؤٹ۔ اب وہ مد مقابل الیکشن لڑتے لڑتے آج اگر اکٹھے ہو جاتے ہیں تو وہ ویژول کیا ہوں گے وہ میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں، اور ان ویژولز کا امپیکٹ کیا ہوگا وہ میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں۔ اتنا میں آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں، میں آپ کو دعوے سے یہ چیز کہہ سکتا ہوں، جس دن مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان تحریک انصاف اکٹھے ہو کر اسلام آباد کی طرف، خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں، کہیں پر بھی کوئی مارچ کرتے ہیں، کوئی جلسہ کرتے ہیں، کوئی جلوس کرتے ہیں، that day the government is gone۔ یہ ان سب کا اکٹھے پریشر نہیں لے سکتے، تحریک انصاف تھکی نہیں ہے، وہ آج بھی بندے اکٹھے کر سکتی ہے، لیکن جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کوئی مارچ یا کوئی جلسہ، کوئی جلوس، کوئی کیمپین، پولیٹیکل کیمپین کا آغاز کر دیں، شاہد خاقان عباسی سابقہ وزیر اعظم پاکستان انٹرنیشنل میڈیا پہ بیٹھ کر اس کیمپین یا اس پولیٹیکل جو موومنٹ ہے اس کے بارے میں انٹرنیشنل میڈیا کو بریف کر رہے ہوں، ایٹ دیٹ ٹائم ہماری جو موجودہ حکومت ہے اس کے حالات و واقعات کیا ہوں گے مجھے آپ کو بار بار بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اور امپورٹنٹ چیز جو آج کے پریسر کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب نے جس کے اوپر بات کی ہے، چیف الیکشن کمشنر، ان کی مدت ملازمت ختم ہو چکی ہوئی ہے، 26ویں آئینی ترمیم کے بعد معاملات بہت مختلف ہیں، لیکن چیف الیکشن کمشنر صاحب کے اوپر جس طرح کے الزامات پاکستانی اور جس طرح کے الزامات سیاسی جماعتیں لگاتی ہیں اس کے اوپر مشاورت ہو رہی ہے، اس کے اوپر اپوزیشن کی مشاورت چل رہی ہے، اور اگر یہ کوئی نیوٹرل الیکشن کمشنر چوز کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے، اپوزیشن یہ اس ٹارگٹ کو اچیو کر لیتی ہے، تو میرے نزدیک یہ بھی ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ لیکن ایک چیز طے ہے، اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ نظر آ رہا ہے کہ آج کی رات جو ہے یہ حکومت کے لیے کوئی بہت اچھی رات نہیں ہوگی، حکومتی ایوانوں کے اندر یہ کوئی بہت پرسکون رات نہیں ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب، اپوزیشن تحریک انصاف، محمود اچکزئی صاحب، یہ تمام لوگ جب اکٹھے کھڑے ہوئے پریس کانفرنس کر رہے تھے تو ویژولز جو ہے نا وہ بڑے میننگ فل سے ویژولز ہیں۔ اور ایک اور چیز میں آپ کو عرض کر دوں، اس طرح کی صف بندیاں جب پولیٹیکل کی جاتی ہیں، سیاسی صف بندیاں کی جاتی ہیں، تو یہ نہیں ہوتا کہ جی شہباز شریف صاحب کو ان کے کیبنٹ کو اٹھا کر ڈال دو جیل کے اندر اور عمران خان صاحب کو نکال کر وہاں سے وزیر اعظم بنا دو، ایسے نہیں ہوتا، اٹ ڈزنٹ ورک دیٹ وے۔ اس کے لیے پہلے اسٹریٹجیز ہوتی ہیں، اس سے پہلے کوئی سیاسی موومنٹس ہوتی ہیں، اس سے پہلے وہ بنتا ہے، مومنٹم بنتا ہے، لوگ دیکھتے ہیں کہ کس میں کتنا دم ہے، اور عمران خان میں کتنا دم ہے وہ تو ہم سب جانتے ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب اور یہ تمام سیاسی جماعتیں اگر اکٹھے ہو کر عمران خان صاحب کی کال کے اوپر آگے نکلتی ہیں تو پھر کتنا دم ہوگا یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اسلام آباد کے اندر ایک دھرنا دیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، جہاں پر وہ ہمارے جو بھائی آئے تھے JUIF کے، وہ ڈفرینٹ گیمز انہوں نے انٹروڈیوس کروائی تھیں اور وہ بڑی ویڈیوز وائرل ہوئی تھی۔ میں 92 نیوز میں تھا ان دنوں میں، مارننگ شو کرتا تھا ان کا، تو ہم نے ایک سیگمنٹ کیا تھا، ہمارے ایک دوست ہیں پروڈکشن ڈپارٹمنٹ سے، اسد چودھری صاحب، انہوں نے وہ ایک بنایا تھا، ایک پیکیج بنایا تھا، اسٹل ریممبر دیٹ، تو وہ والا دھرنا آپ کو یاد ہوگا۔ اب اس دھرنے کو ویژولائز کیجئے، پاکستان تحریک انصاف کی ریلیز کو ساتھ ملاتے جائیے، اور پھر آپ ویژولائز کیجئے کہ یہ ساری چیزیں کس طرف ہو رہی ہیں، کس طرف چیزیں جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے یوں اکٹھے کھڑے ہو کر اپوزیشن، متحدہ اپوزیشن نے کہیں پر بھی یہ ڈیمانڈ نہیں سامنے رکھی تھی کہ جناب جلدی کرو، لیکن اب یہ کہانی کھل کر سامنے آتی جا رہی ہے۔ لیٹس سی ہاؤ اٹ انفولڈز، لیکن آئی کین ٹیل یو ون تھنگ فار شیور، ایک چیز میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ آج کی رات جو ہے یہ حکومتی بینچوں میں ڈسکشن کی رات ہوگی، یہ بیٹھ کر ڈسکس کریں گے کہ واٹ از ہیپننگ اینڈ پروز اینڈ کونس کیا ہیں۔ لیکن اس میں 2-3 چیزیں اور ضرور ہیں کہ جب حکومتیں جاری ہوتی ہیں تو وہ جبر اور فسطائیت کی آخری انتہا کو چھوتی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے ہمارا جاتے آخری دن تک ہمارا کنٹرول رہے۔ پیکا ایکٹ، عدالتوں کے اندر کیا ہوا، 26ویں آئینی ترمیم، اوپوننٹس کی قید، پکڑ دھکڑ، 8 فروری کا ابھی اناؤنس کیا ہے احتجاج کا تحریک انصاف نے، اور ان کی پکڑ دھکڑ پنجاب میں لوگ کلیم کر رہے ہیں جاری ہے، ان کے لیڈران بتا رہے ہیں کہ فلاں حلقے پہ بھی ریڈ ہوا ہے، فلاں کارکن کے گھر پہ بھی ریڈ ہوا ہے، فلاں کارکن کے گھر پہ بھی ریڈ ہوا ہے۔ سو یہ چیزیں پہلے ہی سٹارٹ ہو گئی ہیں، سو دے آر فرائٹنڈ۔ یہ تمام چیزوں کو اب ملا کر اکٹھے ایک اگر پکچر بنانا چاہیں تو وہ پکچر بڑی سادہ سی ہے کہ شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ، آصف علی زرداری صاحب کی پارٹی کی مشترکہ جو حکومت بنی ہوئی ان تمام لوگوں کی، یہ حکومت کی بہت لمبا چوڑا عرصہ مجھے چلتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ ہاں یہ چیز ضرور ہے، یہ دیکھیے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور تحریک انصاف کو کس حد تک اکٹھے کیا جا سکتا ہے، یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈران کا ٹیسٹ ہے کہ وہ کس حد تک اکٹھے چل سکتے ہیں۔ لیکن آئی تھنک جس طرح بہت ساری باز گشت تھی نا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو پازیٹیو پیغام دینے کے لیے عمران خان صاحب نے علی مین گنڈا پور صاحب سے صدارت واپس لے لی ہے، سو بظاہر لگ رہا ہے کہ ایک کڑی یہ ممکنات میں سے ایک کڑی یہ ہو بھی سکتی ہے، بٹ اگر یہ کڑی ہے اور آج کا یہ سارا ان پٹ اسی کا اینڈ رزلٹ ہے تو تھنگز آر ہیڈنگ پازیٹیو وے فار پاکستان تحریک انصاف اینڈ ڈیموکریسی۔
اس میں کلیئرٹی ہونی چاہیے آپ کو اور مجھے کہ یہ چیزیں اگر اکٹھی ہو رہی ہیں، اداروں کو اپنے حدود و قیود کے اندر کام کرنے کے لیے پش بیک کرنا، تعین کرنا، نیگوشیٹ کرنا ان کے ساتھ، تو یہ پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہیں ڈیموکریسی کے لیے. اٹ از ناٹ اباؤٹ تحریک انصاف، اٹس ناٹ اباؤٹ JUIF، اٹس ناٹ ایٹ آل اباؤٹ PMLN اور پیپلز پارٹی، اٹس اباؤٹ ڈیموکریسی. یہ آپ کے اور میرے جو رائٹس ہیں یہ ان کی بات ہے، اور ان رائٹس کے اوپر کوئی بھی جو بات کرے گا وہ آپ کو اور مجھے اچھا لگے گا. اور یہی وجہ ہے کہ آج کا یہ اپوزیشن جو مار کھا رہی ہے، جو ڈوبتی روز مار کھاتی ہے، بٹ پھر صبح اٹھ کے کہتی ہے کہ نہیں، ہم جمہوریت کے لیے کام کریں گے. سو آئی ہوپ اینڈ پرے کہ یہ لوگ جو آپ کے اور میری بہتری کے لیے جو چیزیں کرنا چاہتے ہیں، اللہ پاک اس میں ان کی مدد کرے. باقی دیکھتے ہیں ان ڈیز ٹو کم واٹ انفولڈس. لیکن یہ آج کی ڈیولپمنٹ میرے نزدیک بہت بہت بڑی ڈیولپمنٹس. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.